عليكم يا أهل بيت النبوة يا أهل بيت النبوة يا أهل بيت النبوة. اور فما أدراك ما محمد حسين اصفهاني؟ معمولی شخص نہیں ہے. یعنی کون ہے محمد حسین اصفہانی؟ آغا خوئی اس کے ایک شاگرد ہیں, کونے میں ایک شاگرد ہے ان کے سلسلہ حلقہ درس میں. علم کے لحاظ سے, عمل کے لحاظ, بعض لوگ ہوتے ہیں علمی لحاظ سے بہت آگے ہوتے ہیں لیکن عمل کے لحاظ سے فاسق و فاجر نہیں ہوتے ہمارے علماء, لیکن اس مقام پر نہیں ہوتے. ایک شخص اس مقام پر ہے کہ طویل سجدہ کرتے تھے سید الشہداء کے حرم میں. سید الشہداء نے آ کر خواب میں کہا یہ سجدہ یہاں مت کیا کرو, ہمارے حرم میں گھر پہ جا کے کیا کرو. 40 دن تک آل نجاست پر لعنت بھیجی سفر کے پورے مہینے میں. 40ویں دن دیکھا رسول خدا خواب میں آئے, ہونٹوں کا بوسہ لے کر گئے. تو لعن اہل بیت پر لعنت کی طہارت کو سمجھیے آپ. رسول خدا ہونٹوں کا بوسہ لے کر گئے. یہ جو میں واقعات بتا رہا ہوں آپ کو, یہ ایسا نہیں کہ فل ان دا بلینکس کے لیے اخبار کے کالم میں 2 انچ کی جگہ خالی تھی, کوئی بھی آپ نے خبر بھر دی مولانا نے آغا اصفہانی کے واقعات. یہ مراجع نجف اگر آپ کسی جا کر کہیں, جتنے 4-5 مرجع ہیں اس وقت نجف میں قم میں, ان سے جا کر آپ کہیں کہ صاحب میرے پاس آغا اصفہانی کا, محمد حسین اصفہانی کی ہاتھ کا لکھی ہوئی کتاب ہے, تو مرجع کہے گا لا کر دکھاؤ ہم کو. اور آپ اس مرجع کا کچھ بھی کہتے ہیں وہ آپ کو وقت نہیں دے گا, لیکن صرف ایک نام لے لیجیے کہ میرے پاس ان کا لکھا ہوا ایک خط ہے جس میں انہوں نے فرض کیجئے انا للہ و انا الیہ راجعون کی تفسیر کی ہے. وہ مرجع کہے گا لا کر دکھاؤ ہم کو. نہیں نہیں دے سکتا, کا فوٹو اسٹیٹ دے دو, دیکھیے گا پھر آپ کی سمجھ میں آئے گا.